Very good morning and very warm welcome. हवा के दोष पर सरहदों की कैसे आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है, सलाम पेश करता है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। कैसे हैं जी आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं, खुदावंद मेहरबान है। जिंदगी और जिंदगी से वाबस्ता तमाम नेमतों और बरतों के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हुए हम आज के इस प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ते हैं। खुदा की तमजीद करते हुए, उसकी सताइश करते हुए हम ज़बूर 8 जो है उसको तलावत करेंगे। ये भी दाऊद का ज़बूर है। खुदावंद का पाक कलाम हमें सिखाता है, आए खुदावंद हमारे रब, तेरा नाम तमाम जमीन पर कैसा बुजुर्ग है। तूने अपना जलाल आसमान पर कायम किया है। तूने अपने मुखालफों के सबब से बच्चों और शीखवारों के मुंह से कुदरत को कायम किया, ताकि दुश्मन और इंतकाम लेने वाले को खामोश कर दे। जब मैं तेरे आसमान पर जो तेरी दस्तकारी है और चांद और सितारों पर जिनको तूने मुकर्रर किया गौर करता हूं, तो फिर इंसान क्या है कि तू उसे याद रखे, और आदमजात क्या है कि तू उसकी खबर ले, क्योंकि तूने उसे खुदा से कुछ ही कमतर बनाया है और जलाल और शौकत से उसे ताजदार करता है। तूने उसे अपनी दस्तकारी पर तसल्लुत बख्शा है। तूने सब कुछ उसके कदमों के नीचे कर दिया है। सब भेड़ बकरियां, गाय बैल, बल्कि सब जंगली जानवर, हवा के परिंदे और समुद्र की मछलियां और जो कुछ समुद्रों के रास्ते में चलता फिरता है। आए खुदावंद हमारे रब, तेरा नाम तमाम जमीन पर कैसा बुजुर्ग है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। आइए हम दुआ मांगे। खुदावंद सचमुच तू बुजुर्ग है, तू कादिर मुतलक है। हम तेरी कारागरी के लिए, तेरे अजायब के लिए तेरा शुक्र करते हैं। मेरा खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं क्योंकि तू शुक्रगुजार दिल पसंद करता है। आसमान और जमीन तेरे जलाल से मामूर है। आसमान तेरा तख्त है, जमीन तेरे पाँव की चौकी है। खुदावन, हम तेरी पाकीज़गी के लिए, तेरे इख्तियार के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि हम किसी बुत के सामने नहीं बल्कि तुझ जिंदा खुदा के सामने सरनगू हैं, जिसमें मारने और उठा खड़ा करने की कुदरत और ताकत है। खुदावन, तेरा शुक्र करते हैं जिंदगी की एक एक सांस के लिए और आज की सुहानी सुबह के लिए कि तूने हमें खुदावन ये तौफीक दी, हिम्मत और ताकत बख्शी कि हम आज सुबह सवेरे खुदावन तेरे साथ रफाकत और शाकत रख सकें। खुदावन, हम बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए, इसके सारे काम के लिए तेरे शुक्र करते हैं और दुआ करते हैं। प्यारे खुदावन, आज के सारे इस प्रोग्राम को तो अपने हाथों में लेना, अपने लोगों को बड़ी बरकत देना, हमें दानाई, अकल और फहम अता फरमा। प्यारे खुदावन, तमाम इक्विपमेंट को तेरे हाथों में देते हैं। तेरे लोग जिस वक्त खुदा मुख्तलिफ जगहों पर हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा तो सबके साथ हो, सबको अपने पाक से मामूर करना। यीशु के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जी, आपको इंतजार होगा आज के इस खूबसूरत हमदो सना के लिए और उस गीत के लिए जो हमने आपके लिए आज तैयार किया है। तो आइए हम उस गीत की जाने बढ़ते हैं। वेस्टर्न एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च की ये क्वायर जो है खुदा का शुक्र अदा करते हैं एंड वेरी वार्म
شکر ہو اس خوبصورت زبور کے لیے۔ زبور 4، جدوں تینوں پکارا میں تو سن سچائی دے ربا، میرا دکھ دور کیتا تو دعا سن رحم بھی فرما۔ آئیے آج کے پاک کلام کی جانب بڑھتے ہیں۔ آج کا خوبصورت مضمون اسے آپ یقیناً پسند کریں گے، برکت پائیں گے۔ مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا 12 باب 13 سے 21 آیت تک۔ مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا 12 باب ہم خداوند کے پاک کلام سے دیکھتے ہیں، اس کی 13 آیت سے۔ خداوند کے پاک کلام میں یوں مرقوم ہے: پھر بھیڑ میں سے ایک نے اس سے کہا، آئے استاد، میرے بھائی سے کہہ کہ میراث کا میرا حصہ مجھے دے۔ اس نے اس سے کہا، میاں، کس نے مجھے تمہارا منصف یا بانٹنے والا مقرر کیا ہے؟ اور اس نے ان سے کہا، خبردار، اپنے آپ کو ہر طرح کے لالچ سے بچائے رکھو، کیونکہ کسی کی زندگی اس کے مال کی کثرت پر موقوف نہیں۔ اور اس نے ان سے ایک تمثیل کہی، کسی دولت مند کے زمین میں بڑی فصل ہوئی، بس وہ اپنے دل میں سوچ کر کہنے لگا،
کہ میں کیا کروں، کیونکہ میرے ہاں جگہ نہیں جہاں اپنی پیداوار بھر رکھوں۔ اس نے کہا میں یوں کروں گا کہ اپنی کوٹھیاں ڈھا کر ان سے بڑی بناؤں گا اور ان میں اپنا سارا اناج اور مال بھر رکھوں گا، اور اپنی جان سے کہوں گا آئے جان، تیرے پاس بہت برسوں کے لیے بہت سا مال جمع ہے، چین کر، کھا پی، خوش رہ۔ مگر خدا نے اس سے کہا اے نادان، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی، بس جو کچھ تو نے تیار کیا ہے وہ کس کا ہوگا؟ ایسا ہی وہ شخص ہے جو اپنے لیے خزانہ جمع کرتا ہے اور خدا کے نزدیک دولت مند نہیں۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خدا ان کی برکت ہو، آمین۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ خداوند قدوس پاک خدا، تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو کہ پھر خداوند ہمیں حکمت اور دانائی بخشتا ہے۔ خداوند ہم تیرے سندر کلام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اور آج کے اس پاک کلام کے لیے، اس کی سمجھ کے لیے خداوند تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں۔ پھر خداوند ہمیں حکمت اور دانائی بخشتا ہے، تیرا شکر ہو۔ خداوند اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا، اور آج کے پاک کلام کو ہم سب کے لیے بابرکت ٹھہرا۔ یسوع کے جلالی نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے لیے اچھے مضامین جو ہیں ان کو تیار کیا جائے، اور یہ ایک بڑا ہی میں سمجھتا ہوں کہ ضروری کام بھی ہے، کیونکہ میں تو اس کو ایک بڑی ذمہ داری سمجھتا ہوں، اور خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں۔ خدا ہمت و طاقت دیتا ہے اور ہم اس کام کو لے کر آگے بڑھے ہوئے ہیں۔ آج کا جو مضمون ہے وہ ہے ہمارا ایک، آپ کو پتا ہے کہ ہم سسٹمیٹک اسٹڈی جو ہے کرتے ہیں، تو جو میجر جو تھیم ہے وہ ہے پوزیشن اینڈ لائف سٹائل۔ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے اور پھر ہمارا طرز حیات جو ہے وہ کیا ہے۔ اس حوالے سے ہم مختلف مضامین کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ اس کو سب ٹائٹل آپ کہہ سکتے ہیں۔ جو مین ٹائٹل ہے وہ ہے پوزیشن اینڈ لائف سٹائل، اور اس کے ساتھ جو دوسرے جو ہم مضامین ہیں ان کو جب لے کر سیکھیں گے ان کو، تو آج کا جو پہلا جو اس حصے کا جو مضمون ہے اس سیریز کا، آپ کہہ سکتے ہیں وہ ہے گریڈ، لالچ۔ اور مہاتما گاندھی نے بڑی خوبصورت بات اس حوالے سے کہی، The world has enough for everyone's need, but not enough for everyone's greed۔ مہاتما گاندھی جو کہ نان وائلنس کے بہت بڑے میں سمجھتا ہوں کہ اس کی آواز اٹھانے والے تھے، عدم تشدد، تو انہوں نے یہ بات کہی کہ دنیا میں تمام لوگوں کے لیے خدا ہم نے بہت کچھ رکھا ہوا ہے، لیکن اگر کسی شخص کے اندر لالچ ہے، طمع ہے، تو پھر یہ سب کچھ ناکافی ہے، کیونکہ انسان کا جو لالچ ہے، جو خواہشات ہیں، وہ ختم نہیں ہوتی۔ لالچ ایک ایسا مضمون ہے جس پر بہت کچھ کہا جا سکتا ہے۔ لالچ ہے کیا؟ وانٹنگ واٹ از ناٹ اور، وہ سب کچھ جو ہمارا نہیں ہے اس کی خواہش کرنا، اور اس کے لیے ایسے حربے، ایسے طریقہ کار استعمال کرنا جن کو ہم ناجائز کہہ سکتے ہیں، غیر قانونی کہہ سکتے ہیں۔ لالچ، طمع، عجیب طرح کی خواہشات ہیں انسان کی، بڑی یونیک ڈیزائر ہیں۔ ہمیں کسی بڑی خوبصورت بات اس کے لیے کہ the grass is always greener on the other side of the fence۔ دوسرے کی چیزیں جو ہے نا ہمیں بڑی اچھی لگتی ہیں،
اور لالچ ہے بھی ایسا کہ we want what other people have. وہ جو ہمارے پاس ہوتا ہے اس پر ہم نگاہ نہیں کرتے، اور جو دوسروں کے پاس ہوتا ہے اس پر ہماری نظر ہوتی ہے. جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے اس کی ہم شکر گزاری نہیں کرتے، اور جو کچھ دوسروں کے پاس ہوتا ہے اس پر ہماری نگاہ ہوتی ہے. اور چاہے وہ چیز جو ہے وہ اتنی بہتر نہ بھی ہو، لیکن ہمیں وہ چیز اچھی لگتی ہے جو دوسرے کے پاس ہوتی ہے. ہم وہ سب کچھ چاہتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں اور دوسروں کے پاس ہے. میں پھر ریپیٹ کروں گا لالچ کی یہ خوبصورت ڈیفینیشن. ہم وہ سب کچھ چاہتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں اور دوسروں کے پاس ہے. یہ ہے جی لالچ. ہماری جو پرائورٹیز ہوتی ہیں لائف میں وہ یہ ہوتی ہیں کہ جو دوسرے کے پاس ہے اس کو میں حاصل کروں، اور جو اپنے پاس ہے اس کی ہم شکر گزاری نہیں کرتے. تمام جو خواہشات ہیں وہ بری نہیں ہیں. یہ ایک گاڈ گیون جو ایک آپ کہہ لیں کہ ایموشنز ہیں، پیشن ہے، ڈیزائر. اس کے بارے میں ہم آگے چل کر دیکھیں گے خواہشات کے بارے میں کہ اس کے بغیر ہماری زندگی جو ہے وہ نامکمل ہے. اس لیے خواہشات بری نہیں ہیں. ابھی ہم نے جو ورد تلاوت کیا اس میں جو ٹائٹل میں دیکھ رہا ہوں وہ بڑا خوبصورت ہے، دولت مند بیوقوف کی تمثیل. بائبل مقدس میں یہ ٹائٹل لکھا ہے اس کا، بیوقوف اور دولت مند بھی. اس کا مطلب ہے کہ he was a very wise person. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے محنت کی، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ بڑا محنتی شخص ہوگا، اور اس نے محنت سے وہ فصل جو ہے وہ حاصل کی. لیکن یہ کوئی خداوند کے حضور معیار نہیں ہے کہ if you are rich and you are wise. یہ کوئی معیار نہیں ہے کہ کسی کے پاس بہت زیادہ روپیہ پیسہ ہے، دولت ہے، اور وہ عقل مند بھی ہو. خداوند کا پاک کلام ہمیں اس بات کے بارے میں سکھاتا ہے کہ اگرچہ اس کے پاس مال کی کثرت تھی، پراسپیرٹی تھی، سب کچھ تھا، لیکن وہ تھا بیوقوف، احمق. بیوقوف کیوں تھا جی؟ کیا مال اسباب جمع کرنا یہ کوئی بیوقوفی ہے؟ یہاں اس میں کوئی ممانت ہے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. خداوند نے اس محنت کو، اس مال و دولت کو برا نہیں کہا. ہم جب منی کے بارے میں بات کریں گے، روپے پیسے کے بارے میں بات کریں گے، تو اس کو اور بھی زیادہ بہتر طور سے میں آپ کے ساتھ سیکھوں گا اور سکھاؤں گا. خداوند نے جو اس کا رویہ تھا ٹورڈز دا پراسپیرٹی، ٹورڈز ہز ویلتھ، وہ خداوند کے نزدیک پسندیدہ نہیں تھا. اور وہ رویہ کیا تھا؟ He was not praising God. He was not acknowledging the kindness of God. خداوند کی مہربانی کی بات وہ نہیں کر رہا تھا، خداوند کی تعریف نہیں کر رہا تھا. He was thinking about his wealth. His focus was on his wealth. جو کچھ اس کے پاس تھا، اس کی نظر، اس کا دھیان، اس کا دل جو تھا وہ اس پر تھا. اور یہ بات اسے مطمئن کیے ہوئے تھی کہ میرے پاس بہت کچھ ہے. اے جان، تیرے پاس بہت برسوں کے لیے بہت کچھ ہے، کھا پی عیش کر، تیرے پاس بہت کچھ ہے بہت برسوں کے لیے. اس کو یہ نہیں معلوم تھا کہ کل کو کیا ہونے والا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا آئینہ دان اسی رات، دس نائٹ، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی. You will not be able to enjoy your wealth because you are not praising me. You are not relying upon me. I am the source. Each and everything belongs to God. چاہے روپیہ پیسہ ہے، چاہے ہمارا گھر ہے، چاہے ہماری اولاد ہے. زبور 127 بہت خوبصورت ہے کہ اگر خداوند ہی ہماری حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا ابس ہے. اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ابس ہے، بیکار ہے.
پیٹ کا پھل خداوند کی طرف سے ہے. ہمارا روپیہ پیسہ، ہمارے گھر، ہماری اولاد، ہمارا کاروبار، سب کچھ خداوند کی طرف سے ہے. اور یہ شخص، اس کی یہی مشکل تھی کہ وہ خداوند کی تعریف نہیں کر رہا تھا. He was not praising God, who is the actual source of all these blessings. And the danger is, he lost his life. آج تیری جان تجھ سے، آج رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی. عزیزو، جیسے کہ میں نے کہا کہ خواہشات جو ہیں وہ بری نہیں ہے اگر آپ محنت کرتے ہیں. اس کو میں کچھ ڈفرنٹ طریقے سے تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. کچھ ہے جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنسٹرکٹیو یا تعمیری اچھی خواہشات، ایسی خواہشات جن میں آپ کی خوشی ہے، اچھی چیزوں کی خواہش کرنا، اپنی زندگی میں خوشی کی خواہش کرنا، سیکیورٹی، کمفرٹ، سیفٹی، ایکسائٹمنٹ، ایڈونچر. nothing wrong with that. خداوند کے ساتھ رفاقت اور شراکت کی خواہش کرنا، اس کی عبادت کی خواہش کرنا، these are the good desire, constructive desire. اپنے بچوں کے فیوچر کی خواہش کرنا، ان کے شادی بیاہ کی خواہش کرنا، گرینڈ چلڈرن کی خواہش کرنا، اچھے گھر کی خواہش کرنا. nothing wrong with that. یہ اچھی باتیں ہیں. خواہشات کے بغیر میں نے کہا کہ زندگی جو ہے وہ نامکمل ہے. کسی مفکر نے بڑی خوبصورت یہ بات کہی، without any desire we would be little more than walking vegetables. اگر ہمارے اندر یہ پیشن نہیں ہے، اگر یہ ایک جو خواہش ہے ہمارے جذبات کا حصہ نہیں ہے، تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر پائیں گے. پھر ہم سست ہو جائیں گے، لاپرواہ ہو جائیں گے. اچھی چیزوں کی خواہش کرنا اچھی بات ہے، لیکن کچھ خواہشات ایسی ہیں جو کہ ڈسٹریکٹیو ہیں، جو کہ رانگ فل ڈیزائر ہیں، غلط خواہشات ہیں. اور وہ خواہشات کیا ہیں؟ وہ دنیا کی چیزیں جو ہمیں تسلی نہیں دے سکتی، جو پرماننٹ نہیں ہیں، جو سائے کی مانند ہیں، جو گھاس کی مانند ہیں، وہ خواہشات، ان پر تکیہ کرنا. جن میں ایسی بہت ساری خواہشات ہیں جو کہ جائز نہیں ہیں. دوسروں کی چیزوں کا لالچ کرنا، دوسروں کے پوزیشنز کا لالچ کرنا، اور ان کو غیر قانونی طور پر، ناجائز طور پر ان کو ہتھیانا، ان کو چھیننا، یہ کسی طور بھی خداوند کے نزدیک پسندیدہ نہیں ہے. There is a great desperation in this world. اور وہ ڈیسپریشن کیا ہے کہ ہمارے اندر جو ایک دنیاوی چیزوں کی جو بھوک اور پیاس ہے، there is a hunger and thirst، جو ایک نیشنل کرائم ہے، ایک پیشن کہہ لیں اس کو. میں کرائم تو ایک بہت ہی سخت لفظ ہوگا، لیکن چلیں، جو فرض عظیم آپ اس کو کہتے ہیں، وہ کیا ہے کہ ہمارا جو فیورٹ نیشنل جو ایک کہہ لیں کہ پیشن ہے نا، وہ کیا ہے، ہابی کہہ لیں، وہ ہے شاپنگ. ہمارا دل نہیں بھرتا. ہمارا اس کو اگر میں تھوڑا سا اور اس کو بہتر کروں تو وہ یہ ہے کہ ہمارا پسندیدہ قومی مشغلہ جو ہے وہ خریداری کرنا ہے. کئی لوگوں کو میں نے دیکھا پیسے نہ بھی ہو تو ونڈو شاپنگ کرتے رہتے ہیں، ٹائم ویسٹر. اور اس کی وجہ یہ ہے، اچھا یہ جو ونڈو شاپنگ ہے یہ بھی بڑی ڈینجرس ہے. ایکچولی دیر از اے
emptiness inside of us. It's not about the quantity. इसका मतलब ये नहीं कि हमारे पास कितना है, but it's a condition of our heart. एक खालीपन है अंदर, भूख है। सब कुछ होते हुए भी हम जाकर विंडो में देखते रहते हैं, ओ ये बड़ी अच्छी चीज है, ये शूज बड़े अच्छे हैं, ये हैंडबैग बड़ा अच्छा है, ये कपड़े बड़े अच्छे हैं। भरते जा रहे हैं, ट्रॉली भरते जा रहे हैं और फिर उनको फेंकते। अभी जब लॉकडाउन हुआ तो बड़ा अलमिया आप कह लें, नेशनल क्राइम आप इसको कह लें, कि लोगों ने ट्रॉलियां भर भर के अपने घर जो है वो स्टोर कर दी। एक शख्स को मैंने देखा, उसने पूरा अपना जो सिटिंग रूम भी था और बेडरूम भी, उसके अंदर उसने फूड के कैन और जनाब उसने वो चावल, आटा, सब्जियां, हत्ता के जो पेरिशेबल फूड है, सब्जियां, फल, उसने सेब, केले, वो सारे भर के रख लिए कि कहीं मैं भूखा ना मर जाऊं। ये अजीब तरह की सोच थी। और फिर हुआ क्या कि वो चीजें खराब हो गई। और ये न्यूज में भी था कि जो बिन थे, रबिश जो था, वो बिन जो था वो भरे हुए पड़े थे उस पेरिशेबल फूड से। क्या करेगा, कितनी देर फूड चलेगा? हाँ ठीक है, कुछ चीजें होती हैं जिनकी एक्सपायरी डेट जो है वो लंबी होती है, लेकिन जो पेरिशेबल फूड है, जिनमें सब्जियां हैं, फल हैं, उनको आप कितनी देर स्टोर कर सकते हैं? एंड दैट वाज द प्रॉब्लम विद दिस गाय। जखीरा कर ले, और क्या कह रहा है, क्या है जान तेरे पास बहुत बरसों के लिए बहुत कुछ है, खा पी ऐश कर। अगर हम इन पेरिशेबल चीजों पर तकिया करते हैं, चाहे वो लिबास भी हो सकता है, कपड़े भी हो सकते हैं, शूज भी हो सकते हैं, और इसके लिए हम हर जायज नाजायज जरिया जो है वो इस्तेमाल करते हैं। अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली कत्ल और चोरी की सजा तो है, मगर लालच के लिए किसी को भी आप प्रोसिक्यूट नहीं कर सकते, उसको प्रोसिक्यूशन नहीं है उसकी। बट इट इज नॉट अगेंस्ट, it's not against the law to have that greed. ख्वाब देखने पर और लालच करने पर कोई पाबंदी नहीं है। ख्वाबी पुलाव आप जितने मर्जी अच्छे बना लें, शेख चिली की तरह, उसमें जितने मर्जी अच्छे मसाले डाल लें, जो कुछ मर्जी डाल लें, वो ख्वाबी पुलाव हम पकाते रहें। ड्रीमिंग एंड डिजायर, यू कैन नॉट कंट्रोल दैट। ख्वाब देखने पर, ख्वाहिश करने पर कोई पाबंदी नहीं है, आप जो मर्जी ख्वाब देखें, है ना। इन लोग बड़े बड़े खूबसूरत ख्वाब देखते हैं और फिर दोबारा अपने उसी बेड पे होते हैं। तो इस जो जो डिस्ट्रैक्टिव, जो आप कह रहे तखरीबी जो सोच है, जो लालच है, इसका नतीजा क्या होता है? जैसे कि मैंने कहा कि थ्रू अनफेयर मीन्स, इफ यू आर कलेक्टिंग दैट वेल्थ, देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट वेल्थ। दौलत बुरी नहीं है, दैट्स अ ब्लेसिंग ऑफ गॉड, but our attitude towards that wealth is very important. How we are thinking about this wealth, how we are taking all these things, that is most important. और अभी हम देखते हैं कि इसके जो नताइज हैं, जो ग्रीड के, जो रॉन्ग डिजायर हैं, जो गलत ख्वाहिशात हैं, इनका नतीजा क्या होता है? शख्सी तौर पर, इनफरादी तौर पर आप उसको कह लें, खानदानी तौर पर, और फिर मुआशरती या समाजी तौर पर उसका असर जो है वो क्या होता है। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो ग्रीड है, जो लालच है, इसका शख्सी तौर पर हमारी जिंदगी पर क्या असर होता है। कुछ लालच ऐसे हैं जो कि आपकी पर्सनल लाइफ पर अफेक्ट करते हैं, उनको दूसरों लोगों की जिंदगी पर उसका इतना असर नहीं होता। अगर कोई शख्स पेटू है, उसको खाने से गर्ज है, खुदा का कलाम हमें इस बात से मना करता है। खाने जो हैं वो पेट के लिए हैं, लेकिन पेट खानों के लिए नहीं है। जो खाऊ हैं
جو پیٹو ہیں وہ اپنی صحت کو خراب کرتے ہیں، کسی کا کچھ نہیں جاتا، ان کا اپنا ہی نقصان ہوتا ہے۔ تو شخصی طور پر جو لالچ ہے یا پرسنل گریڈ آپ اسے کہہ سکتے ہیں، اس میں آنکھوں کی خواہش بھی ہے، دل کی خواہش، اور اس کا نقصان جو ہے وہ کیا ہوتا ہے۔ From the beginning, devil is creating such desire in the heart of the man. آدم اور حوا کو اس نے کہا کہ خدا نہیں چاہتا کہ تمہاری آنکھیں کھل جائیں، یہ شجرے ممنوع جس کے لیے خدا نے تمہیں منع کیا ہے، جب آپ اس کو کھاؤ گے تو آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی، اور آنکھیں کھلیں گی تو کیا ہوگا کہ آپ خدا کی مانند بن جاؤ گے۔ Nobody will take decision on your behalf. You will be your own. آپ جو چاہو گے وہ کرو گے۔ خدا نے تو منع کیا ہے کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا، God having the controlling power. But when you will eat this fruit, you can do anything, whatever you want to do. جو کچھ آپ کرنا چاہیں گے وہ کر لیں گے، ڈیسیژن آپ کا ہوگا، آپ موج کیجئے گا۔ And that is the problem with the human being in this 21st century. They don't want to rely upon God. وہ یہ چاہتے نہیں کہ کوئی ان کو ڈکٹیشن دے، کوئی ان کو سمجھائے۔ اس لیے ہم نے ان 10 حکموں کو اپنی زندگی سے دور کر دیا ہے، اور ان 10 حکموں میں ہم دیکھتے ہیں کہ تو خداوند کے دوسرے حکموں کو اگر آپ دیکھیں، خروج اس کا 20 باب، اس کی 20 آیت کو، اس کی جو 10واں جو حکم ہے میں اس کو آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اور خداوند نے پہلے سے ہمیں اس بارے میں، اور اس لیے ہم ان حکموں کو ہم برداشت نہیں کرتے کیونکہ وہ خدا کے حکم ہیں اور ہم ان کو پسند نہیں کرتے۔ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، خروج اس کا 20 باب اور اس کی 12 حصے میں آپ کے لیے پڑھوں گا۔ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو۔ تو خون نہ کرنا، تو زنا نہ کرنا، تو چوری نہ کرنا، تو اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دینا، تو اپنے پڑوسی کے گھر کا لالچ نہ کرنا، تو اپنے پڑوسی کی بیوی کا لالچ نہ کرنا، اور نہ اس کے گدھے اور اس کی لونڈی، اس کے بیل، اس کے گدھے کا، اور نہ اپنے پڑوسی کی کسی اور چیز کا لالچ کرنا، اس چیز کا لالچ نہ کرنا۔ Greed is forbidden in the Old Testament, in these law. There is nothing wrong with that law. Law is perfect. شریعت کامل ہے۔ There is a problem with the human heart because there is an emptiness. لالچ جو ہے ہمارے اپنے اندر ہے، اور اس شخصی لالچ کا نتیجہ کیا ہوا کہ انہوں نے اس پھل کو لیا، کھایا، خداوند کی نافرمانی کی۔ Disobedience، لالچ کے ساتھ اس کا بڑا گہرا تعلق ہے، نافرمانی کا، ڈس کا، خداوند کے کلام کی نافرمانی کرنا، آنکھوں کی خواہش پر چلنا۔ داؤد کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں جس کے بارے میں خداوند کہتا ہے کہ میرے دل کے موافق مجھے ایک شخص مل گیا ہے، اس نے بیگانی عورت کا لالچ کیا، بیت شبا کے ساتھ اس نے زناکاری کی۔ دوسرا سیموئیل اور اس کے 11 باب میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ اس نے اس کے ساتھ زناکاری کی، اس کے شوہر کو اوریا کو مروا دیا۔ نہ صرف اس نے بیگانی عورت کا لالچ کیا بلکہ اس نے قتل کروا دیا، اس کو میدان جنگ میں بھیجا، آگے بھیج دیا اور اس کو قتل کروا دیا۔ اس کو ضرور دیکھیں، دوسرا سیموئیل اس کا 23 باب اور پھر دوسرا سیموئیل اس کا 11 باب۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ عزیزو، خداوند اس سے ناراض ہو گیا۔ اس کی یہ خواہش تھی کہ وہ خداوند کا گھر بنائے۔ خداوند نے کہا تیرے ہاتھ خون آلودہ ہے، تو میرا گھر بنانے نہیں پائے گا، تیرا بیٹا میرا گھر بنائے گا۔ سلیمان نے ہیکل کو بنایا، لیکن خداوند نے داؤد کو اس کا گھر، خداوند نے اپنا گھر نہیں بنانے دیا۔ عزیزو، یہ نقصان ہے شخصی لالچ کا۔ ایک اور اگزامپل میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، دوسرا سلاطین اس کا 5 باب
بہت ہی خوبصورت یہ واقعہ ہے۔ علیشا کے پاس ہم دیکھتے ہیں کہ نعمان کوڑی آیا، علیشا نے اس کو شفا دی، اور جب اس نے شفا پائی تو اس نے خداوند کے بندہ کو، اس نبی کو، علیشا کو اس نے کچھ تحفے دینے چاہے، روپیہ پیسہ دینا چاہا، سونا چاندی اس کے پاس تھا، تو اس نے نہیں دیا۔ اور جب نعمان چلا گیا تو جو علیشا کا جو نوکر تھا حجازی، وہ اس کے دل میں لالچ آیا اور اس کے پیچھے بھاگا، اور لکھا ہے کہ نعمان نے اپنے رتھ روک لیے، اس نے کہا کہ کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ میرے جو مالک ہے، جو نبی ہے علیشا، اس نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ جو روپیہ پیسہ تھا جو آپ لے کر آئے ہو وہ مجھے دے دیں آپ۔ اس نے کہا تو وہ تو تھا ہی اس کے لیے۔ نعمان نے کہا کہ کوئی بات نہیں ہے، یہ لو آپ لے جاؤ۔ اور جب حجازی وہ پیسہ لے کر آ گیا، وہ تحفے لے کر آ گیا، تو علیشا نے کہا کہ تو کہاں تھا؟ اس نے جھوٹ بولا، اور جو کچھ وہ لے کر آیا تھا سونا چاندی، اس کو انجوائے نہیں کر پایا، کیونکہ اس کو سزا یہ ملی کہ اس کو کوڑ ہو گیا اور اس کی نسل کو بھی کوڑ ہو گیا۔ شخصی لالچ، گریڈ، اس کا نقصان دیکھیں، بیگانی عورت کا، بیگانے مال کا لالچ کرنا، جو آپ کا نہیں ہے اس کو اپنا بنانا۔ خداوند اس بات سے ناراض ہوا۔ خاندانی طور پر ہم لالچ کا جو نقصان کا اس کو دیکھتے ہیں۔ اکن نے وہ چیزیں جو کہ خداوند کے گھر کی چیزیں تھی ان کو لیا، یشوع کی کتاب میں جب انہوں نے یریکو کو فتح کر لیا تو وہ خداوند کے گھر کی چیزیں، برتن جو ہے اس نے چھپا دیے، اور جب قرعہ ڈالا گیا تو اکن کے نام وہ قرعہ نکلا اور ان کو سنسار کر دیا گیا، کیونکہ انہوں نے خداوند کے گھر کے برتنوں کا، خداوند کی چیزوں کا لالچ کیا تھا، اور عزیزو یہ اس کا نقصان ہوا۔ حنانیہ اور سفیرہ نے اعمال اس کا 5 باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 11 آیت تک، کہ انہوں نے سوچا کہ ہم اپنا گھر بیچیں گے، اپنی جائیداد بیچیں گے، اور روپیہ پیسہ جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ہم ان کو دے دیں گے خدا ان کے کام کے لیے۔ لیکن پھر انہوں نے اپنا ارادہ بدل لیا اور اس میں سے کچھ رکھ لیا۔ ڈس آنےسٹی، دیانتدار نہیں رہے اس میں۔ جو کچھ انہوں نے اپنے من میں ٹھہرایا تھا انہوں نے کہا کہ نہیں، اس میں سے کچھ رکھ لیتے ہیں اور کچھ لا کر شاگردوں کو دے دیتے ہیں۔ اور دونوں میاں بیوی دونوں، حنانیہ اور سفیرہ دونوں مر گئے، ہلاک ہو گئے۔ پترس نے کہا کہ تم نے خدا کے روح کے ساتھ کیوں جھوٹ بولا؟ ضرور آپ اس ورد کو دیکھیے گا، اعمال اس کا 5 باب اس کی پہلی 11 آیات۔ یہ بھی دیکھتے ہیں خدا کا پاک روح جو ہے وہ ایک شخصیت ہے۔ پترس کہتا ہے کہ تم نے خدا کے روح کے ساتھ کیوں جھوٹ بولا؟ ڈس آنےسٹی، ڈس اوبیڈینس، نافرمانی، دیانتدار نہ ہونا، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہلاکت۔ جب ہم لالچ کرتے ہیں معاشرتی طور پر، کلیسیائی طور پر، میں کلیسیا کے طور پر اس کو دیکھتا ہوں۔ دوسرا کرنتھیوں، پہلا کرنتھیوں کا پہلا باب، پالوس التماس کرتا ہے، I beseech you، آئے بھائیوں میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ تم میں لڑائی جھگڑے کہاں سے؟ کوئی کہتا ہے میں اپلوس کا ہوں، کوئی کہتا ہے میں پترس کا ہوں، کہتا ہے کیفا کا ہوں۔ لیڈر پرستی کا لالچ کہ ہم لیڈر بن جائیں، ہماری عزت ہو، ہمارے پاس روپیہ پیسہ ہو، ہمارے پاس اچھی گاڑی ہو، ہمارے پاس نوکر چاکر ہوں۔ آج نہ صرف اس لالچ کی وجہ سے ہم شخصی طور پر متاثر ہو رہے ہیں، خاندانی طور پر متاثر ہو رہے ہیں، بلکہ کلیسیائی طور پر، معاشرتی طور پر، سماجی طور پر ہماری جو بربادی ہو رہی ہے وہ اس لالچ کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ اٹ از سو شیمفل، دکھ کی بات ہے، شرم کی بات ہے کہ وہ رہنما جن کو لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، چاہے وہ بشپ ہیں، چاہے وہ کوئی بھی لیڈر ہے، چاہے وہ سیاسی رہنما ہے، روپے پیسے کے لالچ میں
लीडर परस्ती के लालच में कि जी लोग हमारी परस्तिश करेंगे, लोग हमें अच्छा समझेंगे, हमारी बड़ी बात हो जाएगी, हम रुपया पैसा खर्च कर रहे हैं। अभी मैं देख रहा था कि कराची के जो इलेक्शन होने हैं, बार बार कोर्ट से स्टे ऑर्डर लिया जा रहा है, रुपया पैसा खर्च किया जा रहा है, जस्ट फॉर द सेक ऑफ पर्सनल फेम, पर्सनल इंटरेस्ट, कि जी हम किस तरह ये बिशप बने रहें या हम बिशप बन जाएं और रुपया पैसा बटोरें। और इसका नुकसान कलीसियाई तौर पर जो हो रहा है, हमारे इंस्टीट्यूशंस जो है वो बर्बादी का जो सबब बने हुए कलीसियाई तौर पर, वहां पर जो एक खींचातानी है लीडर परस्ती की, चाहे वो सेमिनरी है, चाहे वो कोई डायसिस है, कोई भी जगह है। आज आप देखें प्रेस्बिटेरियन चर्च का क्या हाल हो रहा है, चर्च पाकिस्तान का क्या हाल है, लीडर परस्ती। पीपल आर आफ्टर द फेम एंड द पावर, कि हमें ताकत मिल जाए, हमें इख्तियार मिल जाए, एंड दैट्स द रियल कॉज ऑफ डिवीजन एंड द कॉन्फ्लिक्ट। पैसा जाया हो रहा है डायसिस का, चर्च का। इट्स अ बैड इंप्रेशन टुवर्ड्स द अदर कम्युनिटी। ये है इसका नुकसान। और हम बड़ी आसानी के साथ लालच के ये नताइज जो हैं अपने इर्द गिर्द के माहौल में, अपने मुआशरे में देख सकते हैं। These are not hidden. These are very visible. जायदादों को बेचना, चर्चेस को बेचना और रुपए पैसे में उसको गलत जो है उसको इस्तेमाल करना, wrong desire are the result of wrong। मौत, इसका नतीजा मौत भी है। आज मैं देखता हूं कि लोगों ने किस तरीके से गलत तरीके से रुपया पैसा इकट्ठा किया, अपने मुल्क से निकल आए, उसमें सियासी रहनुमा भी हैं, छुपे फिरते हैं, बच्चे छुपते फिर रहे हैं, खुद छुपते फिर रहे हैं, अदालतों का सामना नहीं कर पा रहे, उनकी जायदादें जो है वो कुर्की हो रही हैं, अखबारात में, मीडिया में उनका मजाक उड़ाया जाता है। क्या फायदा ऐसी दौलत का, क्या फायदा ऐसे लालच का? जो हमारे रिसोर्सेज हैं, जो कुछ भी है, ये खुदावन की तरफ से है। अगर हम इनको मिस यूज करते हैं, अब्यूज करते हैं इन रिसोर्सेज को, तो खुदावन को ये बातें पसंद नहीं है। पावर, कंट्रोल एंड वेल्थ, ताकत, इख्तियार और दौलत का लालच जो है, ताकत का लालच जो है, इख्तियार का जो लालच है, इट्स अ ग्लोबल क्राइम, इट्स अ रिजल्ट ऑफ ग्लोबल क्राइसिस, एक्सप्लॉयटेशन एंड अनरेस्ट। आज दुनिया में हम देख रहे हैं कि हमारे मुआशरे में लोग क्यों बेइत्मीनानी का शिकार है। Why there is no peace in this world? Because of this exploitation, this greed. Day by day, it's increasing. हम कैसे इसको कल्टीवेट कर रहे हैं, इस ग्रीड को? ये कल्टीवेट होता है ना? इसको कैसे हम बढ़ा रहे हैं? How we are encouraging that greed in our society through advertisement, सोशल मीडिया के जरिए we are trying to motivate people। हम लोगों के अंदर इस डिजायर को हम उसको ब्रीड करते हैं, उसको और ज्यादा बढ़ाते हैं। Every day we are watching all these advertisement, न्यूज़पेपर के जरिए, टीवी के जरिए, रेडियो के जरिए। वो ना जलती पर तेल डालने वाली बात है। उस आग को और ज्यादा हम हवा देते हैं, मैनिपुलेट करते हैं उस डिजायर को। डिजायर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट, लेकिन हम उसको, उस पर जब तेल डालते हैं, उसको मैनिपुलेट करते हैं, उसको उभारते हैं उस डिजायर को, हमारे पास और चीजें आ जाएं, हमारा लाइफस्टाइल, हम कहते हैं वो ये गाड़ी पुरानी हो गई है, ये सूट पुराना हो गया है, ये घर, इसमें ये फर्नीचर जो है ये पुराना हो गया है। सो वी आर इंस्पायर्ड बाय ऑल दीज एडवर्टाइजमेंट। वो ठीक है, वो बिजनेस है उनका, वो कारोबार है, बट विद द रॉन्ग मोटिव्स हम उन चीजों को रिप्लेस करना चाहते हैं। दिस इज अ ग्रेट नीड फॉर अर्जेंट रिप्लेसमेंट, कि इसको जल्दी से बदल दें इन चीजों को। लॉन्गिंग, विशिंग,
desiring for the wrong things. People are crazy. मैंने अभी देखा जब लॉकडाउन खत्म हुआ 12 तारीख को, लोग सो रहे थे दुकानों के बाहर, और जरा सा वो शटर जो है, मैं देख रहा था न्यूज में, तो जरा सा शटर जो है वो 2-3 फुट ऊपर हुआ, लोग नीचे से घुस रहे थे उसके अंदर, शॉप के अंदर जा रहे थे कि जी वो नए कपड़े ले लें, वो डिजाइनर कपड़े ले लें। डिजाइनर क्लॉथ के बारे में मैं सोचता हूँ कि लोग पता नहीं क्यों क्रेजी हैं कि अच्छा जी अगर हम वो ऊपर वो स्टिकर लगा होगा और लोग वो यार इसने डिजाइनर शर्ट पहनी हुई है, इसने डिजाइनर्स, हम दूसरों को प्रमोट कर रहे हैं, उनका टाइटल अपने ऊपर ले रहे हैं। इतने हम वो डिप्रेस्ड हैं, इतने हम वो क्रेजी हैं कि हम जो दूसरों की जो चीजें हैं उनको लेकर, उनके नाम को लेकर अपनी जो आइडेंटिटी है उसको हम भूल गए हैं। हम कहते हैं अच्छा जी ये हम जो अगर शूज पहनेंगे, ये कपड़े पहनेंगे, ये हैंड बैग लेकर चलेंगे, तो लोग हैंड बैग को देखेंगे, वो आपको नहीं देखेंगे। ओ क्या बात है, कौन से शूज इसने पहने हुए हैं जी, ओहो इसने ये जैकेट कौन सी पहनी हुई है, अच्छा वो इसने वर्साचे की घड़ी पहनी हुई है, वो इसने नाइकी के ये पहना हुआ है। We are so depressed, so crazy about all these things, and that is the reason our children, they are going into that crime, because they are so crazy about that these kind of the things, designer घड़ियां, designer कपड़े, designer shoes, and the children, they are going for the drugs, they are doing the crime because of these all these things. अच्छा जी मैंने ये चीज पहनी होगी तो मेरा एक इमेज होगा, लोग कहेंगे वो इसने बड़ी जबरदस्त नामी चीज पहनी हुई है। कहाँ ये लालच पैदा होता है? मेरे पास बहुत कम है, मैं जल्दी से इस बात को खत्म करूंगा। जगह कौन सी जहां पे लालच पैदा होता है? Where is the problem? The problem is with our heart. खुदा उनका कलाम बताता है कि जो दिल है सब चीजों से ज्यादा हिलाबाज है। अच्छी चीजों की ख्वाहिश करना अच्छी बात है, जैसे मैंने शुरू में कहा, लेकिन बुरी चीजों की ख्वाहिश करना, खुदा ने हमारा दिल बनाया है ताकि इसमें अच्छी चीजें हों, लेकिन जब हम, हमारी मुश्किल यह है कि हमें मालूम नहीं कि हमारी असल जरूरत क्या है। हमारी सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम है वो ये, we fail to recognize what is our genuine need. जरूरत फर्क चीज है, ख्वाहिश फर्क चीज है। कुछ चीजें जो है वो हमारी जरूरत है, मोबाइल आपकी जरूरत है, गाड़ी आपकी जरूरत है, घर आपकी जरूरत है, बच्चे आपकी जरूरत है, बीवी आपकी जरूरत है, शौहर आपकी जरूरत है, so there is nothing wrong with that. लेकिन जब लोग खुदा की मानद बनना चाहते हैं, आदम और हवा की यही प्रॉब्लम थी, यही ख्वाहिश थी, सेल्फ सेंटर्डनेस, दे वांटेड टू बिकम लाइक गॉड। शायद ने बड़ी खूबसूरत बात कही है कि इंसान खुदा बनने की कोशिश में है मसरूफ, लेकिन ये तमाशा भी खुदा देख रहा है। शैतान ने यही बात कही कि तुम खुदा की मानद बन जाओगे, तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी, तुम खुदा के मोहताज नहीं रहोगे, अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी जियोगे। और आज दुनिया का अलमिया यही है, दे आर बिकमिंग सेल्फ सेंटर्ड। हमें कोई ना बताए, हमें कोई ना सिखाए, हम सब जानते हैं, हम सब कुछ कर सकते हैं। टोटल फ्रीडम, दैट इज अ डिजायर, दैट्स अ ग्रीड इन द हार्ट ऑफ द ह्यूमन बीइंग। ये दिल की ख्वाहिश है, टोटल फ्रीडम हम चाहते हैं। किसी की बात को हम बर्दाश्त करना नहीं चाहते, कलाम की बर्दाश्त नहीं है, अच्छी बातों की बर्दाश्त नहीं है। We are becoming disobedient to God. खुदा की नाफरमानी का नतीजा यह है कि हम खुदा से दूर होते जा रहे हैं, अपने फैसले खुद करना चाहते हैं। खुदा हमारी जिंदगी में से खारिज हो चुका है, हमने उसको अपनी जिंदगी से खारिज कर दिया है। There is no respect of God, there is no love for God, there is no respect for the word of God. खुदा के हुक्म को हम हुक्म नहीं मानते, उसको नहीं गर्दानते। हमारी जिंदगी का ये वतीरा बन गया है कि हम कहते हैं कि नहीं मैं बड़ा समझदार हूं। बेवकूफ अहमक ने अपने दिल में कहा कि कोई
خدا نے زبور نیز یہ کہتا ہے خداوند سے ہم محبت نہیں کرتے، دنیا کی چیزوں کی، دنیا کی شے کی، دنیا کی باتیں، ان سے ہم محبت کرتے ہیں۔ خداوند نے کہا خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل، اپنی ساری طاقت سے محبت رکھ۔ ہم خداوند سے محبت نہیں کر رہے، ہم دنیا کی چیزوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، یعقوب کا خط اور اس کا 4 باب، یعقوب کا خط اس کا 4 باب اور اس کی پہلی آیت سے، تم میں لڑائیاں جھگڑے کہاں سے آ گئے؟ کیا ان خواہشوں سے نہیں جو تمہارے اعضاء میں فساد کرتی ہیں؟ There is a conflict in us, in our heart, due to these desires. کیا ان خواہشوں سے نہیں جو تمہارے اعضاء میں فساد کرتی ہیں؟ تم خواہش کرتے ہو، تم ملتا نہیں، خون اور حسد کرتے ہو اور کچھ حاصل نہیں کر سکتے، تم جھگڑتے اور لڑتے ہو، تم اس لیے نہیں ملتا کہ مانگتے نہیں، تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں اس لیے کہ پوری نیت سے مانگتے ہو تاکہ اپنی عیش و عشرت میں خرچ کرو۔ مانگتے ہو ملتا نہیں، خدا نے کہا مانگو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، کھٹکاؤ تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ لیکن خدا کا بندہ یہ کہتا ہے، یعقوب جو کہ خدا کا بھائی تھا اور پہلا بشپ تھا یروشلم کا، وہ یہ فرماتے ہیں کہ تم مانگتے ہو تمہیں ملتا نہیں کیونکہ بری نیت سے مانگتے ہو، تمہاری خواہش جو ہے وہ درست نہیں ہے، جسٹیفائیبل نہیں ہے۔ آج بہت سے لوگ یہ گلا کرتے ہیں کہ جی ہم چرچ کیوں جائیں، وہ دیکھیں فلاں کے پاس جی اس کے پاس بڑی اچھی گاڑی ہے، اس کے پاس بڑا اچھا گھر ہے، کیا ضرورت ہے خدا ان کی بات کرنے کی؟ ریسٹلیس ہارٹ، اندر بے چینی ہے، اس کے پاس کیوں ہے یہ سارا کچھ، میرے پاس کیوں نہیں ہے؟ خدا سے لا تعلقی ترک کر دیا خدا ان کا، ہم نے اس چشمے کو چھوڑ دیا، ترک کر دیا جس سے ہمیں زندگی حاصل ہوتی ہے، جس سے ہمیں اطمینان حاصل ہوتا ہے، ہمارا دل جو ہے وہ ویران ہو گیا ہے، ڈیزرٹ ہو گیا ہے، ولڈرنس، بیابانی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ کون سی چیز ہے جس نے آپ کے دل کو ویران کر دیا ہے؟ وہ کون سی چیز ہے جس نے آپ کو پریشان کر دیا ہے؟ وہ ہے لالچ اور طمع، انفیئر ڈیزائر، ڈسٹریکٹیو ڈیزائر۔ عزیزو آئیے آج خدا ان کے حضور ان باتوں کو دیکھیں، اپنے دل کو جانیں، پرکھیں، ٹٹولیں کہ وہ کون سی ایسی خواہشات ہیں، کون سی ایسی باتیں ہیں جو کہ آپ کو خدا ان سے دور لے جا رہی ہیں۔ The Sermon on the Mount, it's a beautiful sermon, beautiful teaching, golden teaching of Jesus Christ. Jesus said, you don't need to worry about these things. What we'll wear, what we'll eat, where we should be. ان چیزوں کی فکر نہ کرو کہ ہم کیا کھائیں گے، کیا پہنیں گے، کیا پیئیں گے، کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں۔ تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم ان چیزوں کے محتاج ہو۔ پہلے خدا کی راست بازی اور بادشاہی کی تلاش کرو تو پھر یہ سب چیزیں بھی تمہیں مل جائیں گی۔ کل کی فکر نہ کرو، کل کے لیے اپنی فکر وہ آپ کر لے گا۔ آج کے لیے آج کا دکھ ہی کافی۔ Why we are worried about all these things? He is our creator. وہ جانتا ہے کہ ہم ان سب چیزوں کے محتاج ہیں، وہ جانتا ہے کہ ہمیں بھوک لگتی ہے، وہ جانتا ہے کہ ہمیں کپڑے کی ضرورت ہے، وہ جانتا ہے کہ ہمیں گھر کی ضرورت ہے۔ لیکن زبور نویس ہمیں یہ سکھاتا ہے، زبور 128، مبارک ہے وہ جو خدا ان سے ڈرتے ہیں، وہ جو خدا ان سے ڈرتے ہیں خدا انہیں برکت دیتا ہے، ان کی اولاد ان کے دسترخوان پہ زیتون کے پودوں کی مانند ہوگی، ان کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ فیئر آف گاڈ، خدا ان کا خوف۔ دیکھیے زبور کو، میں اس کے ساتھ اس بات کو ختم کروں گا۔ زبور 127، اور اس کو ضرور آپ اپنی زندگی میں اپنائیں۔ اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت اب سے ہے، اگر خداوند ہی شہر کی حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا اب سے ہے۔ تمہارے لیے سویرے اٹھنا اور دیر میں آرام کرنا، مشقت کی روٹی کھانا اب سے ہے، کیونکہ وہ اپنے محبوب کو تو نیند ہی میں دے دیتا ہے۔ دیکھو
औलाद खुदा की तरफ से मेरास है और पेट का फल उसी की तरफ से अजर है। जवानी के फर्जंद ऐसे हैं जैसे जबरदस्त के हाथ में तीर। खुश नसीब है वो आदमी जिसका तरकश उनसे भरा है। जब अपने दुश्मनों से पाटू बातें करेंगे तो शर्मिंदा ना होंगे। और फिर ज़बूर 128, जो खुदावन से डरते हैं खुदावन ने कैसे बरकत देता है, जो उसकी ताजीम करते हैं, जो उसकी शरीयत की तामील करते हैं, उनकी जिंदगी सेहतमंद होती है, उनका घराना बाबरकत होता है, क्योंकि वो सादतमंद होते हैं, वो खुदावन से डरने वाले होते हैं। ज़बूर में कहता है खुदावन की फरमाबरदारी का अजर क्या है। मुबारक हर जो खुदावन से डरता है उसकी राहों पर चलता है। तो अपने हाथों की कमाई खाएगा, तो मुबारक और सादतमंद होगा। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पे जैतून के पौधों की मानद। देखो ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावन से डरता है। खुदावन सयून में तुझको बरकत दे और तू उम्र भर यरूशलेम की भलाई देखे, बल्कि तू अपने बच्चों के बच्चे देखे, इसराइल की सलामती हो। दिस इज अ रूल, दिस इज अ फाउंडेशन of your prosperity. खुदावन से डरना, giving reverence to God, not afraid from all these worldly things. Power, fame, wealth सब खत्म हो जाएंगी। रहेगा नाम सदाती कर सीधा, रहेगा जब तक सूरज रहेगा। हम इस सिलसिले को लेकर आगे बढ़ेंगे और हम कल सीखेंगे रुपये पैसे के बारे में और आने वाले दिनों में शोहरत के बारे में, फेम के बारे में हम बात करेंगे। तो आइए दुआ मांगे, खुदा की शुक्रगुजारी करें। हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तमाम नेमतों बरकतों का मंबा है। खुदावन मालो दौलत तेरी तरफ से है। खुदावन तमाम तरह की नेमतें और बरकतें तेरे पास हैं। ऐ प्यारे खुदावन हमें ये सिखा कि हम तुझ पर भरोसा करें, तेरा डर और खौफ माने। खुदावन हमें हर तरह के लालच से बचाए रख, हमारे ज़हनों को, ख्यालात को हमेशा अपने कब्जा में रख। खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करें, जो कुछ भी तूने दिया है, रुपया, पैसा, घर, कारोबार, जिंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती, औलाद, प्यार खुदावन अच्छा साथी, उन सब बातों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करें। आबो हवा के लिए खुदावन, जिंदगी की सारी नेमतों बरतों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदावन तो हम लोगों के साथ होना, बड़ी बरकत देना। और आने वाले दिनों में जब हम मजीद इन बातों पर गौर करते हैं, तेरे पाक रूह की रहनुमाई चाहते हैं। यीशु के जिंदा, जलाली और कुदरत वाले नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावंद आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शफकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ होती रहे, आमीन। थैंक यू जी। खुदावन आपको बरकत दे। कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। आप खुद भी देखें, अपने दोस्तों चीजों को भी बताएं और खासतौर पर खुदावन की ये मुंह की बातें आप दूसरों तक पहुंचाएं। खुदावन आपको यकीनन बरकत देगा। खुदावन आपके साथ हो। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। बाय।